بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ بدر والے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنویں جس میں کفار کے مقتولوں کو پھینک دیا گیا تھا کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا او فلاں او فلاں تمہارے رب نے تمہارے ساتھ جو وعدہ کیا تھا کیا تم نے اسے درست پایا ہے خبردار اللہ کی قسم ہے یہ لوگ اس وقت میرا کلام سن رہے ہیں لیکن سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اللہ تعالی ابو عبد الرحمن پر رحم فرمائے وہ بھول گئے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ فرمایا تھا کہ آپ یہ جانتے ہیں کہ میں ان سے جو کچھ کہتا تھا وہ حق تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک تو مردوں کو نہیں سنا سکتا نیز فرمایا جو لوگ قبروں میں ہیں تو ان کو نہیں سنا سکتا راوی مسند احمد حدیث نمبر 3355